أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آٹوموبائل سروسز کے ناظرین کو خوش آمدید. کوئی عروج دے نہ زوال دے مجھے صرف اتنا کمال دے مجھے اپنی راہ میں ڈال دے کہ زمانہ تیری مثال دے مجھے عروج دے نہ زوال دے مجھے صرف اتنا کمال دے مجھے اپنی راہ میں ڈال دے کہ زمانہ تیری مثال دے تیری رحمتوں کا نزول ہو مجھے محنتوں کا صلہ ملے مجھے مال و زر کی حوث نہیں مجھے بس تو رزق حلال دے میرے ذہن میں تیری فکر ہو میری سانس میں تیرا ذکر ہو تیرا خوف میری نجات ہو سبھی خوف دل سے نکال دے تیری بارگاہ میں اے خدا میری شب و روز ہے یہی دعا تو رحیم ہے تو کریم ہے مجھے مشکلوں سے نکال دے ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحاں اور بھی ہیں تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر چمن اور بھی ہیں آشیاں اور بھی ہیں قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر چمن اور بھی ہیں آشیاں اور بھی ہیں اگر کھو گیا اک نشیمن تو کیا غم مقامات آہو فغاں اور بھی ہیں تہی زندگی سے نہیں یہ فضائیں یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زمان و مکاں اور بھی ہیں گئے دن کہ تنہا تھا میں انجمن میں یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے کہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا تمدن آفرین خلاق آئینے جہاں داری وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشیں کیا تھے جہانگیرو جہاندارو جہاں بانو جہاں آرا اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں مگر تیرے تخیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار و کردار تو ثابت و ثابت و سیارہ تجھے آبا سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت و سیارہ گواہ دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی ثریا نے زمین پر آسماں سے ہم کو دے مارا گواہ دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی ثریا نے زمین پر آسماں نے ہم کو دے مارا ثریا سے زمین پر آسماں نے ہم کو دے مارا حکومت کو آکا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی حکومت کا تو کیا رونا وہ ایک عارضی شے تھی نہیں دنیا کے آئینے مسلم سے کوئی چارہ مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی